دورانی نماز اس پہ نظر انس بن مالک سن حدیث کے الفاظ روایت شرائی بچو دبن زن اس نبی کریم ہند روئی مبارک قران کو ورق کھولت واہ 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 زن اس روئی رسول قران کو ورق کھولت یعنی امی آئی اس صوبیدار روئی مبارک محمد دیدار رسول اکرم آہا تصور ہے تصور اس میں کم از کم اس میں ہکو حضور ہن صورت وشتی کیت کا مگر کال میں تصور اس میں کیوت لول وول کیوت نور وول یترب دے طہا یترب دے وشمس یترب دے ولیل آہا کیا شان روئے رسول جو حدیث ہے حضور حضرت انس بن مالک فرمانے لگ دو حضور نو صحت داٹھے حضور مبارک بخاری شریف حدیث ہے حضور مبارک میں صدیق اکبر اس کو عادت تو پڑھنے ہو آہا اس لئے نماز اس مقتدی اس درمیان باشو اس نبی پاک ود بستر من تھود حضور ود بستر من اس باشو یہ کیا جیسے قریب اس حضور انہوں نے مبارک چھو نبی پاک ان مسجد ناوی اسی دی چنائی تھی اللہ ذرا بلائنے اس آئی نہیں بلکل روزہ پاک نزدی اس گو آواز کرنا اس باشو نبی پاک ود بستر من امام کس مقتدی کم نا لول مقتدی کم امام کس بے ونیو امام کس پانے بنو پنی وقت نبی امتو کی امام نبی ابوبکر صدیق بہرحال انس بن مالک رضی اللہ عنہ حدیث روایت کر فرمان اس باشو حضور و حد بستر من واتون بالکل اس باشو مگر باشو حد نے کہ حضور آئے حضور حجر پاک جو نبی پاک نوں یہ تے حضور اس قیام فرماون یہ ہوئے اس حجر عائشہ یہ ہوئے اس حجر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ ہوئی چھو آز قبر مبارک جزد آرام ترہی چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آہا ایسی باشو حضور آئی روز پاک حجر پاک درواز اس پہ بلا تجبیہ یمین چھو یہ تو حضور آئی فرمان انس بن مالک حضور آئی روز پاک حجر پاک درواز پہ پردہ ہٹو تو جو صحابان کو تھا توجہ چھو اس میں نماز مزدی اگنا تھی نماز کیم سے خدای سے اقتدائی تو بہذا الامام متوجہ نے لا جاتے کعبت شریفہ فوری توجہ اگنے کعبت کن خدای سکن مگر یام امن آواز باعث حضور ہوتن تام گو امن توجہ اگنے تام سینے امن کی آواز امن حضورت پرد مبارک روح حجر پاکس خود فرماؤن وائن گئے اس شش پنج اسمان وہاں کیا کر رہا ہوں یکنی روز وکن اگنی پھیا رہا ہوں آئے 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 اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر مسجد نبویہ امام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مقتدی عمر رضی اللہ عنہ مقتدی عثمان رضی اللہ عنہ مقتدی علی المرتضی مقتدی بلال حبشی مقتدی ابو حریرہ مقتدی سلمان فارسی مقتدی جان ساری محمد رسول اللہ لبن اس گئے میں شش پہ جسمان اکنی روزوہ کن اکنی پھیارا ہوں آہا آہا ہم ساتھ کیا حالت ہے ایسے صحابہ بخاری شریف حدیث ہے ہم ساتھ کیا پوزیشن ہے ایسے اس گئے میں سوچ کر اکنی روزبہ کیا نا اکنی پھیارا ہو مگر اقل ابن عاشق لکھنوئے مفسرین پنی آئے کرنوئے بیان ابن اقل تو عشق اس لوگ پانوئے مخابل اقل دو خبردار شریعت کو مسئلہ چھوئی فقہ کو مسئلہ چھوئی یہ اگر عمدن قصدن ڈیلیبریٹلی اگر کھانے کعب پیٹھ چھے نماز دوران بیس اندر سین پھرو آپ کی نماز ٹوٹ گئی عمدن قصدن اگر سین پھروی بیس طرف ہے تو اس کو یکن چا پھرو جان بوجھ کر یکن نماز پھٹے یہ چھو عقل وانن یہ چھو شریعت وانن یہ چھو فقہ وانن یہ چھو مسلم وانن یہ چھو آز دی ہی اگر کا انسان نماز مدائس املائی نماز جان بوجھ کر پھور یہ نماز دوران یکنت ایم اس کیا پھٹ استقبالی قبلہ چھو شرطی نماز شرطی نماز یہ وہ اترت کی جمعہ میں نہیں تھوڑا گی استقبالی قبلہ کن بوت کری نماز پر کیا چھے شرطی نماز اگر نے استقبالی قبلہ آئی سے نمازی چھند رست وہیں کیا چھو اگر یہ پھور ایم اس پھٹ شرط مگلے نا نماز مگلے آٹومیٹیکلی یہ تھوئی ایم کنی کن پھور نماز پھٹ مگر عشق اندبا عقل صحیح وانا عقل چھو صحیح وانا عقل چھن غلط وانا بلکل چھو مسئلہ ہی اگر نماز مجھو کن سے پھیر یک نماز پھٹ ہو کن پھیر یک نماز پھٹ لیکن اس وقت اگر تم اس طرف چہرہ کرو گے نماز ٹوٹے گی نہیں نماز اپنی منزل پائے گی نماز مراد کو پہنچ جائے گی
آپ کا سوال ہوگا جناب، سوال یہ ہوگا جناب ادھر کریں گے چہرہ تو ٹوٹے گی، ادھر کریں گے نماز میں عمدر کردن چہرہ تو ٹوٹے گی، کسی طرف بھی چہرہ پھیر لیں گے سینہ پھیر لیں گے تو نماز اس طرف کیوں نہیں ٹوٹے گی؟ تو ادھر سے جواب ملتا ہے ادھر کوئی طرف نہیں ہے، ادھر طرف ضرور ہے، اس طرف ضرور ہے، یہ شمال ضرور ہے، یہ مغرب ضرور ہے، یہ جنوب ضرور ہے، لیکن اس طرف جو چہرہ پھیریں گے وہ جنوب کی وجہ سے نہیں، وہ مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھنے کے لیے پھیر دیا جائے گا۔ تو یہاں اس طرف تو کعبہ تھا، لیکن اب جب کعبے سے مڑ جائیں گے ادھر کعبہ نہیں ہے، ادھر کعبے کا کعبہ ہے۔ حاجیو شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ اب ہوا کیا؟ صحابہ گئے عقل عشق غالب، عشقن لب زور، محبتن لب ہم دم نہیں چہرہ پھیر۔ انس بن مالک فرماون اس پھی وارث ہیں دیوت مسئلہ اس مسئلہ کیا تھو یاد، اگر عمدن قصدن کنی کن پھر انسان یہ مسئلہ ہے، یہ کسی بھی جگہ بولو گے تو وہاں سے یہی جواب لیں، کیونکہ شرط نماز پھوت ہو گیا۔ لیکن ادھر آپ پھیر گئے، صحابہ کے لیے بھی نماز کے لیے وہی شرط ہے، ہمارے لیے بھی شرط وہی ہے۔ صحابہ البت فیور وہاں کیا گوس حضور فرمون استغفر اللہ تو ہی پیون نماز ہون شرط تو ہی پیون عمدن قصدن بوت یکنت، لہذا تمہاری نماز پھوت ہو گئی تو نماز کو نئے سرے سے شروع۔ یہ کو سب میرے جواب، لیکن یہ جواب نہیں ملا۔ آہا یہ پہ میں بیسکلی اشارت پڑھ دیتا جات امچی سیم امچی ترجمہ نہیں کرم زی بوجھ گوڑ حدیث پت پڑھ پڑھ شار فرمان انس بن مالک آہا دبن یہ لیس پھیر یہ لیس اس پہ روئے رسول اس پہ نظر دورانی نماز اس پہ نظر انس بن مالک کسی حدیثی کے الفاظ شروعی شروعی بیشوئے دبن زن اس نبی کریم انہوں روئی مبارک قرآن کو ورق کھولیت واہ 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 زن اس روئی رسول قرآن کو ورق کھولیت یعنی ایمی آئیو سوبیدار روئی مبارک محمد اب سنو مصطفیٰ نے کیا فرمایا وہیں میلیوں نے یہ جواب کی نماز پھٹ شرط مگلیوں نماز ہون مشروط یم قدر شرط ہو سکس پانے فوت ہمیں یاو کی جمعہ قرارت یلن شرط لبنی مشروط چن لبنی یلن شرط تلی مشروط یم قدر شرط تھونا یہ نماز قدر جو شرط استقبال ہے قبلس کن روئی کرن یلن قبلس کن روئی کر ایک نماز ہی نہیں یلن کرمو تو سود پت پھورو کھوڑی اور تو نماز لیکن یلن صحابہ کو کن پھیر حضور گستا میں منو نماز پڑھنا نا بڑھ کے انس بن مالک تحریر دنیا لیس پھیر اس پہ روئی رسول اس پہ نظر حضور روز حجرے مبارکی کے دروازت پہ کھڑا کئی نتک نبیان کر تبسم زنہ اس قرآنی قوارک مگر یہ لیمائی مکلو اس روئی نبی وچ دیدار گو حضور روز کیا منوائی اتمو صلواتکم کریوائی پنی نماز مکمل ہائی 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 حضور و فرمون وائن نو پڑیو کیا پڑھو اتمو وائن کریو یہ پور پور کریو وائن یعنی یسان پڑھو یہاں گریو انہوں سے آئے اج پر ویلی گو میں لگے میں بروک نماز بارے سبحان اللہ کیا شان شائرن کر منظر ترجمانی واہ واہ لبن ستوہا ستوہا جبین تو وشمس روئے اچھا ممکن نہیں مگر عالمی تصور اس مزہ ہی نہیں رسا جبین مصطفیٰ روئی رسول بابا بابا دبن فاطمہ تزہرہ اس نبی اس ہشی رات ہوس کے ہون یاو میں بھی سال راتے ہیں ترے میں ماہ رمضان فاطمہ تزہرہ اس رلن جسمانی لحاظ سیری مبارک کی لحاظ روئی رسول کی لحاظ پنیس درٹس باب سجن رسولی کریم سجن رلنا حضور فرمو بدا تم من جسدی فاطمہ چھن بدل کائیں چھو میں آنی جسم کوئی ٹکڑا
فاطمة زهرا من حضور یہ میانے جسموں بے چتاہا جبین تو والشمس رویش لکھت زن چسوری قرآن